دینی بھائیو، اسی طریقے سے ان کے کسی حکم پر خوشی کا اظہار کیا جائے، کوئی کام کرنے کے لیے کہیں تو بجائے منہ بسورنے کے، منہ بنانے کے، ان کے سامنے آپ خوشی کا اظہار کریں تاکہ انہیں کبھی کوئی حکم دیتے ہوئے تردد نہ ہو، ان کے دل میں یہ خیال نہ آئے کہ پتہ نہیں بات مانے گا کہ نہیں مانے گا. اس چیز سے اپنے ماں باپ کو آزاد کریں کہ تردد میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. صبح و شام رات 24 گھنٹے آپ جب چاہیں مجھے جس خدمت کے لیے بلانا چاہیں بلا سکتے ہیں. اتنا فریڈم دے اپنے ماں باپ کو تاکہ انہیں خوشگوار ماحول میں زندگی گزارنے کا موقع ملے.